اللہ اگر دیکھ لے تو بہت کریں گے، آگے یہ ہوتا ہے، اس سے بھی زیادہ تیری بزرگی کی جو ہے اور اس کی جو بڑائی بیان کریں گے، پاکیزگی بیان کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سوال کرتا ہے، وہ کیا مانگ رہے تھے، کیا مانگ رہے تھے، ان کا سوال کیا تھا جو چیز مانگ رہے تھے؟ فرشتے فرماتے جواب دیتے ہیں، وہ تجھ سے تیری جنت مانگ رہے تھے۔ انسان ظاہر سی بات ہے دنیا میں کوئی عمل کیوں کرتا ہے، جنت کا متلاشی طلبگار ہوتا ہے، تو وہ تجھ سے تیری جنت مانگ رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور کہتا ہے، کیا انہوں نے میری جنت دیکھی ہے جو مانگ رہے تھے مجھ سے؟ تو فرشتے کہتے ہیں، اللہ تیری قسم انہوں نے جنت دیکھی نہیں ابھی۔ اللہ فرماتا ہے، اگر دیکھ لے تو؟ تو وہ کہتے ہیں، اگر وہ جنت دیکھ لے تو کیا ہی حال ہوں گا ان کا پھر، مطلب اور بڑھ چڑھ کے کریں گے۔ اگر ایک انسان کو یہ کہا جائے کہ یہ ملیں گا، دسویں پاس ہو جاؤ تو گاڑی دلائیں گے، گاڑی آئی نہیں ہاتھ میں ابھی، تو خوشی کی لہر دوڑ اٹھتی۔ تو اللہ پوچھتا ہے، کیا جنت دیکھی ہے کیا انہوں نے؟ تو وہ فرشتے کہتے ہیں، اللہ تیری قسم جنت نہیں دیکھی۔ تو اللہ پوچھتا ہے، اگر دیکھ لے تو کیا حال ہوں گا ان لوگوں کا؟ تو وہ جو ہے اسے اگر دیکھ لیں تو اس کے لیے ان کی حرص طلب اور شدید ہو جائیں گے، اللہ اگر تو دکھا دے تو بہت شدت سے وہ اعمال کریں گے جس اعمال کی وجہ سے تو جنت دیتا ہے، بہت شدید طلب ان کی بڑھ جائیں گی اور اس میں ان کی رغبت اور زیادہ ہو جائیں گی۔